बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? जहाँ भी हैं खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला हम सब से राज़ी हो जाए और हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखें। ये शाम का वक्त है। बच्चे बहुत ज़्यादा ज़िद कर रहे थे कि छत पे चलें। मैं वैसे बहुत कम छत पे आती हूँ। हमारी सिंगल स्टोरी है और बिल्कुल रोड पे ही घर है। तो बच्चे बस बार बार कहे जा रहे थे तो मैं आई हूँ। मैंने अपनी तरफ से तो व्यू लेने की कोशिश की है, लेकिन मुझे लगता है कि मैं उसमें नाकाम ही रही हूँ। तो खैर थोड़ा सा मैं बना पाई। तो ये हमारे घर के सामने ही पार्क है। पार्क जैसे भी इसकी घास सूखी हुई है और जैसे पाकिस्तान में पार्क्स का हाल होता है कि बिल्कुल ही वहाँ पे लोग जानवरों को ले आते हैं और खेल का बस बना लेते हैं, लेकिन फैमिली के साथ और आप वहाँ पे वॉक वगैरह नहीं कर सकते। तो उसके साथ साथ ही मुझे ये बात बड़ी लगती है कि बचपन में हम कहते होते थे ना कि देयर इज़ अ गार्डन फ्रंट ऑफ माई हाउस। तो यहाँ पे मेरे इस वाले घर में ये बात बिल्कुल सच साबित हो गई है और सामने ही बिल्कुल साथ ही पार्क है। अच्छा जी, यहाँ पे मैं बना रही थी खाना और ये भिंडी गोश्त बनाए। तो मैंने तो पहली दफ़ा इसको ट्राई किया तो लेकिन अच्छा बन गया था। मटन के साथ पहली दफ़ा इसको बनाया था। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। ये काम तो चलते रहते हैं, घर के काम और बच्चों के मामलात। तो हमेशा की तरह जैसे व्लॉग में अच्छी और पॉजिटिव चीज़ तो होनी ही चाहिए और होती भी है। तो मैं यहाँ पे बात करूँगी, आपको पता तो चल गया होगा कि हम अपनी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी कैसे ला सकते हैं या अपनी सेल्फ़ डेवलपमेंट कैसे कर सकते हैं कि हम मस्बत सोचें, मस्बत काम करें और उसके हमें रिज़ल्ट भी मस्बत ही मिले। तो सबसे पहले तो जो मेरे मुताबिक तो पॉजिटिविटी किस चीज़ का नाम है, इसका मतलब तो यही समझ में आता है ना कि हमारा मस्बत होना, हमारा अच्छा होना, हर मामले में अच्छा होना। हर चीज़ के दो पहलू होते हैं, एक अच्छा और बुरा। तो जो अच्छा होना है वो पॉजिटिविटी है और जो बुरा होना है वो नेगेटिविटी है। ये अब हमें पता होना चाहिए कि हम किस तरह अपने आप को पॉजिटिविटी की तरफ लेके जा सकते हैं। इसके लिए सबसे पहली चीज़ हमारी थॉट, हमारा अच्छा सोचना। तो अच्छी सोच जितनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसे मौलाना रूमी फरमाते हैं कि तुम एक गोश्त पोस्त हो, मतलब अगर उसके सिवा कुछ नहीं होगा, तुम्हारी सोच अच्छी नहीं है तो सोच का जो है बेहतर होना ये इंतहाई ज़रूरी। जैसे कि देखें कि अब एक इंसान है, एक अच्छा इंसान और एक बुरा इंसान। या एक अच्छे इंसान की अगर मिसाल ले लें तो उसकी ज़िंदगी को हम देखें तो वो अगर जितने अच्छे काम करता है तो उसके मतलब है उसकी सोच अच्छी है। और अगर एक बुरा इंसान जैसे कोई डाकू है या कोई चोरी करता है कोई इंसान, तो उसके पास भी एक लॉजिक होता है, उसका रीज़न होता है। हालांकि वो काम कह रहा होता है कि मैं ठीक कर रहा हूँ, लेकिन उसकी असल में क्या है, उसकी सोच है कि उसकी सोच पॉजिटिव नहीं है। तो वो अपनी तरफ से तो उसको ले रहा है, कह रहा है, उसके पास रीज़न भी है तो, लेकिन उसकी सोच ही का जो मयार है वो ही गलत है। तो हम इस तरह भी देख सकते हैं। दूसरी बात ये है कि जैसे अगर कहते हैं कि किसी इंसान को परखना हो कि उसकी सोच का मयार कितना है, उसकी सोच का कद कितना है, तो उससे पूछ लेना चाहिए कि ज़िंदगी क्या है। तो असल में ज़िंदगी, हमारी ज़िंदगी का मकसद, हम अपनी ज़िंदगी की अल्लाह ताला ने हमें क्यों पैदा किया है और हम अपनी ज़िंदगी में क्या क्या काम करने वाले हैं, हमारे गोल्स क्या हैं, हमारी प्लानिंग्स क्या हैं। जैसे अब किसी इंसान ने सोचा होगा कि जैसे वही मिसाल ले लें एक डाकू की, कि वो डाकू के क्या प्लान्स होंगे, क्या गोल्स होंगे, उसके सिवाय अपने चोरी के और जो अपना मामला उसने करना है उसके अलावा उसको कोई नहीं सूझ रहा होगा। और एक दूसरा इंसान है तो उसकी भी जो है एक सोच होगी, एक अच्छा इंसान, तो उसके गोल्स और दूसरे इंसान के गोल्स डिफरेंट होंगे। तो ये हमारी सोच का जो महवर है, इसका वसी होना, इसका अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरी बात कि अपनी पॉजिटिविटी अपनी लाइफ में इस तरह भी कि हम हर सोच में एक ये मुझे एक हदीस है जो मैं जिसका मफ़हूम है कि हम जैसे फ़ौरन से किसी के साथ अच्छा जो है मतलब बुरा गुमान कर लेते हैं, तो ये भी एक पॉजिटिविटी ही है कि आप उससे 70 दफ़ा अच्छा गुमान करें। अगर मतलब उसके बाद 71 टाइम जो होगा ना, वो आप उसके बारे में नेगेटिव सोचें, किसी भी इंसान के बारे में, किसी भी चीज़ के बारे में।
ٹھیک ہے، تو ہمارا عام گھر کے معاملات میں پازیٹیو سوچنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. یہ خاص طور پہ یہ بچیوں کے اندر یہ عادتیں ہمارے اندر یہ ڈیولپ ہونی چاہیے کہ ہم ہر معاملے میں ہر چیز کو پازیٹیولی لیں. یہ نہیں کہ اس نے مجھے فلاں نے جو ہے مجھے یہ ایسی بات کی ہوگی، اس کا مطلب یہی ہوگا، اس نے مجھے جو ہے نا مجھے اس نے لیٹ ڈاؤن کیا ہے، یا کوئی ہمارے اندر ایسی مطلب نگیٹیوٹی ہم کہیں نہ کہیں پال ہی لیتے ہیں. تو یہ اسی سے بڑے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں. تو ہمارا مثبت سوچنا زندگی میں بہت زیادہ جو مسائل سے بچا سکتا ہے. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ ہم مثبت سوچ کو ہمیشہ جو ہے مثبت جو پازیٹیوٹی ہوتی ہے نا اس کو پہلے لیں، نگیٹیوٹی بعد میں. تو اس کے بعد جو دوسری چیز آتی ہے جو مجھے لگتا ہے کہ اچھی سوچ کے بعد اچھا جو ہے ہمارا نظریہ، ٹھیک ہے، مثبت نظریہ بہت ضروری ہے. مثبت جو نظریہ کیا چیز ہوتی ہے نظریہ؟ یہ اصل میں نا یہ ساری مثبت سوچنا، انسان کا مثبت ہونا، یہ لیڈرشپ کوالٹیز ہیں. تو یہ لیڈرشپ کوالٹیز کن لوگوں میں ہوتی ہیں؟ دیکھیں کہ اس کا اور ایک انسان کا، ایک اچھا انسان کا اس کا ویژن، اس کا نظریہ بھی اچھا ہونا چاہیے. ان چیزوں کو وہ کس طرح لیتا ہے، وہ کہاں تک سوچتا ہے، اس کے اندر آئیڈیاز ہوں، اس کے دماغ میں سوچ ہو کہ اس معاملے کو میں نے کیسے ٹیکل کرنا ہے. مطلب ایک اچھا انداز ہو. جیسے کہ کوئی بھی کام ہے، ہم نے کچھ کرنا ہے کسی کو، مطلب ہم نے کسی کو منع کیسے کرنا ہے، ہم نے کسی کو کام کہنا کیسے ہے، ہم نے کسی سے مدد کیسے لینی ہے، ہم نے کسی کو ایکسکیوز کیسے کرنا ہے. یعنی کہ ہم فوراً سے ہمارے کیا طریقے ہوتے ہیں کہ ہم اس کو ایسے ڈائریکٹلی بول لیتے ہیں، مطلب اسٹریٹجی کے ساتھ. تو جو اسٹریٹجی ہے ہمارا سوچنا، وہ ہمارا وہ جو ہے پازیٹیو ویژن ہوگا ہمارا. اچھا، اس کے بعد جو تیسری چیز آتی ہے، ایکچولی یہ 5 چیزیں ہیں جو ہم اپنی سیلف ڈیولپمنٹ اور یہ پازیٹیوٹی کے ساتھ اگر ہم اپنی لائف میں ان 5 چیزوں کو شامل کر لیں گے نا، ان چیزوں کو سمجھ لیں گے، تو ہماری لائف کافی حد تک جو ہے ہم انشاءاللہ سکسیزفل لائف گزاریں گے. یہ ہماری زندگی کے ہر شعبے میں یہ چیزیں ہمیں کام دیتی ہیں. ہمارا دین بھی ہمیں پازیٹیوٹی سکھاتا ہے، اور ہر چیز ہر چیز میں ہماری مطلب پازیٹیوٹی ہو، ہماری سوچ میں، ہمارے نظریے میں، ہمارے رویے میں. اب جو تیسری چیز آ جاتی ہے وہ ہے رویہ. تو یہ رویوں کے بارے میں تو آپ سب کو پتہ ہی ہے کہ ہمارا رویہ پازیٹیو کیسے ہونا چاہیے. ہماری باڈی لینگویج، بعض اوقات ہمارا گفتگو کا انداز اس طرح ہوتا ہے کہ ہمیں ان کے الفاظ تکلیف دے رہے ہوتے ہیں. تو اس کے بعد پھر دوسری چیز یہ کہ ہمارے قول و فعل میں تضاد نہ ہو. جیسے مطلب ہم بات کر رہے ہوں، ہمارا ایٹیٹیوڈ بھی ویسا ہی ہو، یعنی ہمارا جو باڈی لینگویج ہو وہ ہمارے الفاظ کے ساتھ ہی یعنی کہ وہ میچ کرے ہو. کیونکہ بعض اوقات ہم ایسا ایٹیٹیوڈ دکھا دیتے ہیں لیکن ہم بول نارمل رہے ہوتے ہیں، تو دوسرا انسان کو مسئلہ ہوگا کہ یہ بول تو ٹھیک رہا تھا لیکن اس کا ایٹیٹیوڈ کیسا، باڈی لینگویج اس کی تو کچھ اور ہی کہہ رہی تھی. تو اس طرح والا معاملہ نہ ہو. یہ پازیٹیوٹی میں نہیں آتا ہے، دوسرا انسان آپ کی وجہ سے پریشان ہو گیا. تو ہم پازیٹیو رہیں کہ ہم پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہی شو کرائیں. یعنی کہ اگر کوئی نیگیٹیوٹی مطلب کوئی غصہ کہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارے بیہیویئر میں یا ہمارے ایٹیٹیوڈ میں کوئی غصہ آ گیا ہے، تو ہم نے کس طرح اس کو پازیٹیولی لینا ہے. تو یہ ہمارا اندر جیسے وہ ہم ویژن کو دیکھتے ہیں نا، ویژن اسی لیے ہے کہ ہم نے سوچنا ہے کہ اس کو میں کس طرح اس کے ساتھ ہینڈل کروں، ہمیں اس کے مینیج کرنا آنا ہو اپنے جو ہے نا میٹرز کو. اس کے بعد جو چوتھی چیز آ جاتی ہے جو کہ بہت زیادہ ہی ضروری ہے، وہی بات آتی ہے، پچھلے سے ملتی جلتی ہی ہے، کہ ہمیں اب جو ہے پازیٹیو ایکٹ کیسے ہم نے کرنا ہے. کیونکہ میں نے جیسے کہا تھا کہ 5 چیزیں ہیں. سب سے پہلے ہے سوچ، نظریہ، اور پھر ہے ایٹیٹیوڈ، پھر ہے یہ عمل. اور یہ عمل جو ہے نا یہ مین اس پہ ہم نے کام کرنا ہے کہ یہ ہمارا مضبوط ہوگا، عمل ہمارا اچھا یعنی کہ ہم فالو کریں گے تو پھر ہی ہمیں جو اس کا اچھا جو ہے اس کا رزلٹ ملے گا، اور ہمارے اندر پازیٹیوٹی آٹومیٹکلی آ جائے گی. تو اس عمل میں یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے عمل کیسے کرنا ہے، ہم نے دوسروں سے سیکھنا ہے، اچھی باتیں سیکھنی ہیں، اور اس کے علاوہ ہم نے جو ہے اپنی غلطیوں سے سیکھنا ہے اور دوسری غلطیوں سے بھی سیکھنا ہے. کیونکہ سقراط کہتے ہیں کہ جو اچھے اور ذہین لوگ ہوتے ہیں وہ اپنی غلطیوں سے سیکھتے ہیں، لیکن اس سے زیادہ ذہین اور فطین اور ایکسٹرا آرڈنری جو لوگ ہوتے ہیں وہ دوسروں کی غلطیوں سے سیکھتے ہیں. تو یہ بھی ہمارا ایک پازیٹیو ایکشن ہونا چاہیے کہ ہم لوگوں سے لرن کریں. اور
اس کے بعد جو پانچویں اور آخری چیز آتی ہے وہ یہی کہ ہم نے جو اگر وہ ہم نے کرنا نہیں ہے ایکچولی، وہ ہمیں جو ہے وہ اس کا رزلٹ ہے. یہ 5 چیزیں ہم نے یاد رکھنی ہے، پوائنٹس ہم نے یاد رکھنے ہیں کہ ہم، کیونکہ یہ بھی ہمارے مائنڈ میں ہونا چاہیے کہ ہم نے پازیٹیو رزلٹ لینا ہے. جیسے ہم ویژن کو اگر دیکھیں تو ہمارا ایک اچھے انسان کا ویژن تو اس کے اینڈ تک جاتا ہے نا. تو ویژن ہمارا ایسا ہو کہ ہم نے اس کے اچھے رزلٹس لینے ہیں. تو جب ہم ان چاروں چیزوں پر عمل کریں گے، اب ان کو اپنی ڈیولپمنٹ میں، اپنی لائف میں، اپنی سیلف ڈیولپمنٹ میں ان کا استعمال کریں گے اور بالکل پازیٹیوٹی کے ساتھ اپنی زندگی کو اسموتھ کریں گے انشاءاللہ، تو ہمیں اچھے ہی رزلٹس ملیں گے. اگر اس دنیا میں نہ صحیح تو آخرت میں تو انشاءاللہ اچھا ہونا ہے، کیونکہ ہمارا اچھا ہونا ہمیں آخرت میں بھی یقیناً ہمیں اس کا اچھا بدلہ دے گا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. جس پازیٹیوٹی کے بارے میں جتنا میرے پاس نالج تھا میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی. تو جتنا آپ کو سمجھ آئے اس پہ آپ ضرور عمل کیجیے گا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.